بین الاقوامی تھنک ٹینک ریجنل ریپو کے زیر اہتمام ثقافتی سفارتکاری امن کا محرک کے عنوان سے سیمینار مقررین کا پیغام پاکستان تہذیبوں مذاہب ثقافتوں اور طویل سنہری تاریخ کا عظیم گہوارہ دہشت گردی کا شکار ملک آج ہر سو امن کا پیام ہے پاکستان ڈسپائٹ ہیونگ سچ اے رچ کلچر اینڈ ہسٹری آف انکلوسیونیس پلورلزم اینڈ پیس ہیز بین ہائی جیک بائی گن ویلڈنگ آؤٹ فٹس ماہرین کے مطابق فرد ہی معاشرتی تبدیلی کا اصل محرک ہے سماج کی تبدیلی کا جو عمل ہے وہ سرکاری ڈپارٹمنٹس کے تھرو نہیں ہوتا محب فن سمجھتے ہیں صوفیانہ جہتیں پاکستان کو گل و گلزار کر سکتی ہیں پھول اگاؤ پھول بو تاکہ تمہاری زمین گلزار بن جائے اور کانٹے مت بو کیونکہ ان کانٹوں نے آپ کے ہی پیروں کو زخمی کرنا ہے وزارت خارجہ پر عزم امن کے چمن کا پہلا پھول کرتارپور راہداری جلد کھلے گا آئی ہوپ اینڈ ایکسپیکٹ دیٹ دس پروجیکٹ میٹیریلائزز سون اینڈ پلگرمز فرام اکراس دا بارڈر آر ایبل ٹو وزٹ دیئر ریویئرڈ ہولی سائٹ ماہرین کے مطابق سکھ مذہب ہی نہیں پاکستان کئی مذاہب کی جائے پیدائش ہے ہندوازم ہمارے ہاں پیدا ہوا وید ہم نے دیے سکھزم ہم نے پیدا کیا ان کے جو گرو نانک تھے وہ ہمارے ہاں رہتے تھے شرکا نے زور دیا کہ پوری پاکستانی قوم کو اپنی مٹی کی حقیقی تاریخ تہذیب و تمدن اور ثقافتی رنگوں کو گلے لگانا داخلی سطح پر اس کا فروغ اور ثقافتی سفارتکاری سے امن کا پرچار کرنا ہوگا در حقیقت ایسا ہوا تو ملکی ترقی اور خوشحالی کی منزل دور نہیں کیمرامین عثمان علی کے ساتھ فیصل رضا خان 92 نیوز اسلام آباد